ये हफ्तावार बाइबल का दरसी बाज प्लेनफील्ड क्रिश्चियन साइंस चर्च इंडिपेंडेंट की जानब से है, जो न्यू जर्सी अमेरिका में वाक़या है। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट मुलाहिज़ा करें www.plainfieldcs.com। ये सबक 5 जुलाई 2026 बरोज़ इतवार हफ्ता के इख्तिताम पर आपके मुतालिया की गर्ज से तैयार किया गया है। मज़मून खुदा, सुनहरी मतन ज़बूर। खुदा की शफ़क़त दायमी है। जवाबी मुतालिया ज़बूर। आसमान खुदा का जलाल ज़ाहिर करता है और फ़िज़ा उसकी दस्तकारी दिखाती है। दिन से दिन बात करता है और रात को रात हिकमत सिखाती है। ना बोलना है ना कलाम, ना उनकी आवाज़ सुनाई देती है। खुदा उनकी शरीयत कामिल है, वो जान को बहाल करती है। खुदा उनकी शहादत बरहक है, नादान को दानिश बख्शती है। खुदा उनके क़वानीन रास्त हैं, वो दिल को फरहत पहुँचाते हैं। खुदावंद का हुक्म बेऐब है, वो आंखों को रोशन करता है। हम तेरी निजात पर शादियां न बजाएंगे और अपने खुदा के नाम पर झंडे खड़े करेंगे। अब मैं जान गया कि खुदावंद अपने ममसू को बचा लेता है। वो अपने दाहिने हाथ की निजात बख्श कुव्वत से अपने मुकद्दस आसमान पर से उसे जवाब देगा। किसी को रथों का और किसी को घोड़ों का भरोसा है, पर हम तो खुदावंद अपने खुदा का ही नाम लेंगे। दरसीवाज बाइबल में से ज़बूर। तुम खुदावंद हमारे खुदा की तमजीद करो और उसके पाँव की चौकी पर सजदा कर, वो कदूस है। खरूज। और मूसा अपने ससुर यत्रू की, जो मिदियान का काहिन था, भेड़ बकरियां चराता था, और वो भेड़ बकरियों को हनकाता हुआ उनको बियाबान की परली तरफ से खुदा के पहाड़ के नजदीक ले आया। और खुदावंद का एक फरिश्ता झाड़ी में से आग के शोला में उस पर जाहिर हुआ। उसने निगाह की और क्या देखता है कि एक झाड़ी में आग लगी हुई है, पर वो झाड़ी भस्म नहीं होती। तब मूसा ने कहा कि मैं अब जरा उधर कतरा कर इस मंजर को देखूं कि ये झाड़ी क्यों नहीं जल जाती। जब खुदावंद ने देखा कि वो देखने को कतरा कर आ रहा है, तो खुदा ने उसे झाड़ी में से पुकारा और कहा, ऐ मूसा, ऐ मूसा। उसने कहा, मैं हाजिर हूं। तब उसने कहा, इधर पास मत आ, अपने पांव से जूता उतार, क्योंकि जिस जगह तू खड़ा है वो मुकद्दस जमीन है। फिर उसने कहा, मैं तेरे बाप का खुदा यानी इब्राहिम का खुदा और याकूब का खुदा और इसहाक का खुदा हूँ। मूसा ने अपना मुंह छुपाया, क्योंकि वो खुदा पर नजर करने से डरता था। और खुदावंद ने कहा, मैंने अपने लोगों की तकलीफ जो मिस्र में है खूब देखी, और उनकी फरियाद जो बेगार लेने वालों के सबब से है सुनी, और मैं उनके दुखों को जानता हूँ। सो अब आ, मैं तुझे फराउन के पास भेजता हूँ कि तू मेरी कौम बनी इसराइल को मिस्र में से निकाल लाए। जब मैं बनी इसराइल के पास जाकर उनको कहूँ कि तुम्हारे बाप दादा के खुदा ने मुझे तुम्हारे पास भेजा है, और वो मुझे कहें कि उसका नाम क्या है, तो मैं उनको क्या बताऊं? खुदा ने मूसा से कहा, मैं जो हूं सो मैं हूं। सो तू बनी इसराइल से यूं कहना कि मैं जो हूं ने मुझे तुम्हारे पास भेजा है। खरूज। तब मूसा ने जवाब दिया, लेकिन वो तो मेरा यकीन ही नहीं करेंगे, ना मेरी बात सुनेंगे। वो कहेंगे, खुदावंद तुझे दिखाई नहीं दिया। और खुदावंद ने मूसा से कहा कि ये तेरे हाथ में क्या है? उसने कहा, लाठी। फिर उसने कहा, उसे जमीन पर डाल दे। उसने उसे जमीन पर डाला और वो सांप बन गई, और मूसा उसके सामने से भागा। तब खुदावंद ने मूसा से कहा, हाथ बढ़ाकर उसकी दुम पकड़ ले। उसने हाथ बढ़ाया और उसे पकड़ लिया। वो उसके हाथ में लाठी बन गया, ताकि वो यकीन करे
کہ खुदावंद उनके बाप दादा का खुदा, इब्राहिम का खुदा और याकूब का खुदा तुझको दिखाई दिया। फिर खुदावंद ने उसे ये भी कहा कि तू अपना हाथ अपने सीने पर रखकर ढांक ले। उसने अपना हाथ अपने सीने पर रखकर ढांक लिया, और जब उसने उसे निकाल के देखा तो उसका हाथ कोढ़ से बर्फ की मानद सफेद था। उसने कहा कि तू अपना हाथ फिर अपने सीने पर रखकर ढांक ले। उसने फिर उसे सीने पर रखकर ढांक लिया। जब उसने उसे बाहर निकाल कर देखा तो वो फिर उसके बाकी जिस्म की मानद हो गया। और यूं होगा कि अगर वो तेरा यकीन ना करें और पहले मौजज़े को भी ना माने, तो वो दूसरे मौजज़े के सबब से यकीन करेंगे। तब मूसा ने खुदावंद से कहा, ऐ खुदावंद, मैं फसीह नहीं, ना तो पहले ही था और ना जब से तूने अपने बंदे से कलाम किया, बल्कि रुक रुक कर बोलता हूँ और मेरी ज़बान कुंद है। तब खुदावंद ने उससे कहा कि आदमी का मुंह किसने बनाया है, और कौन गूंगा या बहरा या बीना या अंधा करता है? क्या मैं ही जो खुदावंद हूँ ये नहीं करता? सो अब तू जा, और मैं तेरी जुबान का जिम्मा लेता हूँ और तुझे सिखाता रहूंगा कि तू क्या क्या कहे। इब्रानियों। अब ईमान उम्मीद की हुई चीजों का एतमाद और अनदेखी चीजों का सबूत है, क्योंकि इसकी बाबत बुजुर्गों के हक में अच्छी गवाही दी गई। ईमान ही से हम मालूम करते हैं कि आलम खुदा के कहने से बने हैं, ये नहीं कि जो कुछ नजर आता है ज़ाहरी चीजों से बना है, और बगैर ईमान के उसको पसंद आना नामुमकिन है। इसलिए कि खुदा के पास आने वाले को ईमान लाना चाहिए कि वो मौजूद है और अपने तालबों को बदला देता है। ईमान ही से मूसा ने बड़े होकर फराउन की बेटी का बेटा कहलाने से इनकार किया, इसलिए कि उसने गुनाह का चंद रोज़ा लुत्फ उठाने की निस्बत खुदा की उम्मत के साथ बदसलूकी बर्दाश्त करना ज्यादा पसंद किया, और मसीह के लिए लानतान उठाने को मिस्र के खजानों से बड़ी दौलत जाना, क्योंकि उसकी निगाह अजर पाने पर थी। ईमान ही से उसने बादशाह के गुस्से का खौफ ना करके मिस्र को छोड़ दिया, इसलिए कि वो अनदेखे को गोया देखकर साबित कदम रहा। अब और क्या कहूँ, इतनी फुर्सत कहाँ कि जदौन और बर्क और शमसून और इफ्ता और दाऊद और सैमुएल और नबियों का अहवाल बयान करूं। उन्होंने ईमान ही के सबब से सल्तनतों को मगलूब किया, रास्तबाजी के काम किए, वादा की हुई चीजों को हासिल किया, शेरों के मुंह बंद किए, आग की तेजी को बुझाया, तलवार की धार से बच निकले, कमजोरी में जोरावर हुए, लड़ाई में बहादुर बने, गैरों की फौजों को भगाया। ज़बूर। ऐ मेरी जान, तू क्यों गिरी जाती है? तू अंदर ही अंदर क्यों बेचैन है? खुदा से उम्मीद रख, क्योंकि वो मेरे चेहरे की रौनक और मेरा खुदा है। दिन को खुदावंद अपनी शफकत दिखाएगा और रात को मैं उसका गीत गाऊंगा, बल्कि अपनी हयात के खुदा से दुआ करूंगा। ज़बूर। खुदावंद इसराइल का खुदा अजल से अबद तक मुबारक हो, और सारी कौम कहे आमीन। खुदावंद की हम्द करो। अब मैं मेरी बेकर एडी की तहरीर करदा क्रिश्चियन साइंस की दरसी किताब साइंस और सेहत आयात की कुंजी के साथ में से ली गई तहरीरें पढ़ूंगा। साइंस और सेहत। खुदा अजीम मैं हूँ, सब जानने वाला, सब देखने वाला, सब अमल करने वाला, अक्ले कुल, कुली मोहब्बत और अब्दी, असूल, जान, रूह, जिंदगी, सच्चाई, मोहब्बत, सारा मवाद, जहानत। सेक्शन और 20 दीगर जुबानों में अच्छाई खुदा के लिए एक इस्तिलाह है। सहाइफ उस सब को जाहिर करते हैं जो उसने अच्छा बनाया, जैसे कि वो खुद असूल और ख्याल में अच्छा। इसलिए रूहानी कायनात अच्छी है, और ये खुदा को वैसा ही जाहिर करती है जैसा वो है।
یہ خیال کہ اچھائی اور بدی دونوں حقیقی ہیں مادی سوچ کی ایک فریب نظری ہے جسے سائنس نیست کرتی ہے۔ بدی کچھ نہیں ہے، کوئی چیز، عقل، کوئی طاقت نہیں ہے۔ الہی مابعد الطبیات کی بنیادی تجاویز کا خلاصہ درج ذیل 4 تجاویز میں کیا گیا ہے جو میرے نزدیک خود واضح تجاویز ہیں، یہاں تک کہ اگر انہیں الٹ دیا جائے تو یہ بیان اور ثبوت میں متفق پائی جائیں گی، جو ریاضی کے اعتبار سے سچائی کے ساتھ ان کا واضح تعلق ظاہر کرتی ہیں۔ ڈی کوئنسی کہتا ہے کہ ریاضی کے ہاں کھڑے ہونے کے لیے پاؤں نہیں ہے، جو خالصتاً مابعد الطبیاتی نہیں ہے۔ 1. خدا ہی سب کچھ ہے۔ 2. خدا اچھائی ہے، خدا عقل ہے۔ 3. خدا روح، ساری ہستی، مادے میں کچھ نہیں۔ 4. زندگی، خدا، قادر مطلق اچھائی، موت، بدی، گناہ، بیماری کو رد کرتے ہیں۔ بیماری، گناہ، بدی، موت، اچھائی، قادر مطلق خدا اور زندگی سے انکاری ہیں۔ چاروں تجاویز میں سے کون سی تردید حقیقی ہے؟ ساری سچ نہیں ہے اور ہو بھی نہیں سکتی۔ کلام پاک کے مطابق میں نے دیکھا ہے کہ خدا سچا ہے، بلکہ ہر فانی آدمی جھوٹا ہے۔ مسیحیت کی تاریخ اس آسمانی باپ قادر مطلق فہم کے عطا کردہ معاون اثرات اور حفاظتی قوت کے شاندار ثبوتوں کو مہیا کرتی ہے جو انسان کو ایمان اور سمجھ مہیا کرتا ہے جس سے وہ خود کو بچا سکتا ہے، نہ صرف آزمائش سے بلکہ جسمانی دکھوں سے بھی۔ موسیٰ نے ایک قوم کو مادے کی بجائے روح میں خدا کی عبادت کرنے کی جانب گامزن کیا اور لافانی عقل کی عطا کردہ ہستی کی بڑی انسانی قابلیتوں کو بیان کیا۔ عبرانیوں کو شریعت دینے والا بولنے میں دھیما جو کچھ اس پر ظاہر ہوا تھا وہ لوگوں کو سمجھانے سے مایوس تھا۔ حکمت سے ہدایت پا کر جب اس نے اپنا عصا زمین پر پھینکا تو اس نے اسے سانپ بنتے دیکھا۔ موسیٰ اس کے سامنے بھاگ نکلا، مگر عقل نے اسے واپس لوٹنے اور اس سانپ سے نپٹنے کا حکم دیا تو پھر موسیٰ کا خوف دور ہوا۔ اس واقعے میں سائنس کی حقیقت دیکھی گئی، مادہ محض مختصراً سامنے لایا گیا۔ دانائی کے حکم تلے سانپ، بدی، الہی سائنس کے فہم کی بدولت تباہ ہوئی، اور اس کا ثبوت وہ عصا تھا جس کے آگے جھکنا تھا۔ اسے خبردار کرنے کے لیے موسیٰ کا بھرم اپنی طاقت تب کھو چکا تھا جب اس نے یہ دریافت کیا کہ جو کچھ اس نے بظاہر دیکھا ہے وہ حقیقتاً تھا، نہ کہ مادی عقیدے کا ایک حصہ تھا۔ جب موسیٰ نے پہلے اپنا ہاتھ اپنے سینے پر رکھ کر ڈھانکا اور پھر برف کی مانند سفید ایک مہلک بیماری کے ساتھ باہر نکالا اور پھر اسی وقت اسی سادہ مرحلے کے ساتھ اپنے ہاتھ کو اس کی فطری حالت میں بحال کر دیا تو سائنسی طور پر یہ بات ظاہر ہوئی کہ کوڑ فانی عقل کی ایک تخلیق ہے، نہ کہ مادے کی کوئی حالت ہے۔ الہی سائنس میں اس ثبوت کی بدولت خدا نے موسیٰ کے خوف کو کم کر دیا اور اس کی اندرونی آواز اس کے لیے خدا کی آواز بن گئی جس نے کہا، اور یوں ہوگا کہ اگر وہ تیرا یقین نہ کریں اور پہلے معجزے کو بھی نہ مانے تو وہ دوسرے معجزے کے سبب سے یقین کریں گے۔ اور پھر آنے والی صدیوں میں یہ ہوا کہ یسوع کی بدولت ہستی کی سائنس کو ظاہر کیا گیا جس نے پانی کو مے میں تبدیل کر کے اپنے طالب علموں کو عقل کی طاقت دکھائی اور عقل کی بالادستی کو ثابت کرنے کے لیے انہیں سکھایا کہ کیسے بغیر نقصان پہنچائے سانپوں سے نپٹنا ہے، کیسے بیمار کو شفا دینی اور بدروحوں کو نکالنا ہے۔ مزید سمجھنے کے لیے جو ہم پہلے سے جانتے ہیں اسے اور عمل میں لانا ہوگا۔ ہمیں یہ یاد رکھنا ہوگا کہ حق کو جب سمجھا جاتا ہے تو وہ قابل اثبات ہوگا، اور یہ کہ اچھائی تب تک نہیں سمجھی جاتی جب تک اسے ظاہر نہ کیا جائے۔ اگر تھوڑے میں دیانتدار ہیں
تو ہمیں زیادہ کا مختار بنایا جائے گا۔ بعض اوقات ہمیں یہ ماننے پر مجبور کیا جاتا ہے کہ تاریکی روشنی کی مانند حقیقی ہے، جبکہ سائنس تصدیق کرتی ہے کہ تاریکی محض روشنی کے فانی فہم کی غیر موجودگی ہے، جس کے آنے پر تاریکی حقیقی شناخت کھو دیتی ہے۔ پس گناہ اور دکھ، بیماری اور موت، زندگی اور خدا کی فرضی غیر موجودگی ہیں، اور یہ سچائی اور محبت کے سامنے غلطی کے تصورات کی مانند فرار ہو جاتے ہیں۔ اس غلط فہمی کا شکار ہونے کے لیے تیار نہ ہوں کہ آپ بیمار ہیں یا نظام میں کوئی بیماری پیدا ہو رہی ہے، بجائے اس کے کہ آپ اس بنیاد پر کسی گناہ کے فتنہ کا شکار ہو جائیں کہ گناہ کی اپنی ضروریات ہیں۔ جب کوئی فرضی قانون کی خلاف ورزی ہوتی ہے تو آپ کہتے ہیں کہ اس میں خطرہ ہے۔ یہ خوف ہی خطرہ ہے اور جسمانی اثرات کی ترغیب دلاتا ہے۔ ہم اخلاقی یا روحانی قانون کے ٹوٹنے کے علاوہ حقیقت میں کسی اور چیز کے ٹوٹنے سے تکلیف محسوس نہیں کر سکتے۔ فانی یقین کے نام نہاد قوانین یہ سمجھنے سے تباہ ہوتے ہیں کہ روح غیر فانی ہے، اور یہ کہ فانی سوچ وقت، ادوار اور بیماری کی اقسام کی قانون سازی نہیں کر سکتی، جس سے فانی لوگ مرتے ہیں۔ خدا قانون ساز ہے، لیکن وہ غیر مہذب ضابطوں کا مصنف نہیں ہے۔ لامحدود زندگی اور محبت میں کوئی بیماری، گناہ نہیں، نہ ہی موت ہے، اور کلام پاک واضح کرتا ہے کہ ہم لامحدود خدا میں جیتے، چلتے پھرتے اور اپنا وجود رکھتے ہیں۔ سچائی میں غلطی کا کوئی شعور نہیں ہے، محبت میں نفرت کا کوئی فہم نہیں ہے، زندگی کی موت کے ساتھ کوئی شراکت نہیں ہے۔ سچائی، زندگی اور محبت ہر اس چیز کے لیے ہلاکت کا ایک قانون ہے جو ان کے برعکس ہے، کیونکہ یہ خدا کے سوا کچھ بھی ظاہر نہیں کرتی۔ بیماری، گناہ اور موت زندگی کے پھل نہیں ہیں، یہ بے آہنگیاں ہیں جنہیں سچائی نیست کرتی ہے۔ کاملیت غیر کاملیت کو زندگی نہیں دیتی۔ چونکہ خدا نیک اور سب جانداروں کا سرچشمہ ہے، وہ اخلاقی یا جسمانی بدصورتی پیدا نہیں کرتا، اس لیے ایسا بگاڑ حقیقی نہیں بلکہ فریب نظری، غلطی کا سراب ہے۔ الہی سائنس ان بڑے حقائق کو ظاہر کرتی ہے۔ ہماری نظر میں کیا چیز مواد ہونی چاہیے؟ غلطی، تبدیل ہونے والا اور فنا ہونے والا، قابل تغیر اور فانی، یا غلطی سے مبرہ، ناقابل تغیر اور لافانی؟ نئے عہد نامے کا ایک مصنف تفصیل کے ساتھ ایمان یعنی عقل کے معیار کو امید کی ہوئی چیزوں کے اعتماد کے طور پر بیان کرتا ہے۔ جب ہم غلطی سے زیادہ زندگی کی سچائی پر ایمان رکھتے ہیں، مادے سے زیادہ روح پر بھروسہ رکھتے ہیں، مرنے سے زیادہ جینے پر بھروسہ رکھتے ہیں، انسان سے زیادہ خدا پر بھروسہ رکھتے ہیں، تو کوئی مادی مفروضے ہمیں بیماروں کو شفا دینے اور غلطی کو نیست کرنے سے نہیں روک سکتے۔ الہی اصول ہر جا موجود اور قادر مطلق ہے۔ خدا ہر جگہ موجود ہے اور اس سے جدا کوئی موجود نہیں ہے یا کوئی طاقت نہیں ہے۔ اب میں میری بیکر ایڈی کی جانب سے چرچ مینول میں دیے گئے روزانہ کے 3 فرائض پڑھوں گا۔ روزمرہ کی دعا۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز یہ دعا کرے: تیری بادشاہی آئے، الہی حق، زندگی اور محبت کی سلطنت مجھ میں قائم ہو، اور سب گناہ مجھ سے خارج ہو جائیں، اور تیرا کلام سب انسانوں کی محبت کو وافر کرے اور ان پر حکومت کرے۔ مقاصد اور اعمال کا ایک اصول۔ نہ کوئی مخالفت، نہ ہی کوئی محض ذاتی وابستگی مادری چرچ کے کسی رکن کے مقاصد یا اعمال پر اثر انداز ہونے چاہیے۔ سائنس میں صرف الہی محبت حکومت کرتی ہے، اور ایک مسیحی سائنسدان گناہ کو رد کرنے سے حقیقی بھائی چارے، خیرات پسندی
اور معافی سے محبت کی شیریں آسائشوں کی عکاسی کرتا ہے۔ اس چرچ کے تمام اراکین کو سب گناہوں سے، غلط قسم کی پیشن گوئیوں، منصفیوں، مذمتوں، اصلاحوں، غلط تاثرات کو لینے اور غلط متاثر ہونے سے آزاد رہنے کے لیے روزانہ خیال رکھنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے۔ فرض کے لیے چوکسی۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز جارحانہ ذہنی آراء کے خلاف خود کو تیار رکھے اور خدا اور اپنے قائد اور انسانوں کے لیے اپنے فرائض کو نہ کبھی بھولے اور نہ کبھی نظر انداز کرے۔ اس کے کاموں کے باعث اس کا انصاف ہوگا، وہ بے قصور یا قصوروار ہوگا۔